खुसूसन अरफा के दिन तो जरूर रोजा रखें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2746 है, सियामु यौम अरफा अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिर सनतल्लती क़ब्लहा व सनतल्लती बादहा, के अरफा के दिन के रोजा के बारे में मुझे उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पिछले एक साल और अगले एक साल के गुनाह को माफ कर देगा। तो जो अरफा के दिन रोजा रखेगा उसके 2 साल के गुनाह अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ कर देगा। लिहाजा हम अरफा के दिन जरूर रोजा रखने की कोशिश करें। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि अरफा का रोजा कब रखें, इसके बारे में उलमाए किराम का बहुत ही ज्यादा इख्तिलाफ है, जिस तरीके से बहुत सारे मसाइल में इख्तिलाफ है। अरफा के दिन के रोजा की फजीलत क्या है? सही मुस्लिम हदीस नंबर 3288 में आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं अरफा के दिन की फजीलत के ताल्लुक से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा मिन यौमिन अक्तर मिन अय्युतिकल्लाहु फीहि अब्दम मिनन नार, के यौमे अरफा के दिन के अलावा कोई भी ऐसा दिन नहीं है जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों को इतनी तादाद में या इतनी कसरत से जहन्नम से आजाद करता है। यानी हदीस मुबारका का मतलब यौमे अरफा के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों को सबसे ज्यादा जहन्नम की आग से आजाद करता है। और आगे है व इन्नहु लयदनु, अल्लाह रब्बुल आलमीन अरफा के दिन अपने बंदों से करीब होता है। सुम्मा युबाही बिहिमिल मलाइका, फिर फरिश्तों से अल्लाह रब्बुल आलमीन फख्र करता है और फख्र करते हुए कहा अपने बंदों की फजीलत गिनाता है, अपने बंदों के बारे में कहता है माज़ा अरादा हाउलाई, अल्लाह रब्बुल आलमीन अरफा के दिन बंदों से करीब होकर कहता है हमारे ये बंदे क्या चाहते हैं, किस चीज का इरादा करते हैं, आखिर मुझसे इनको क्या चीज चाहिए। इस तरीके से तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 5585 है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, खैरुद दुआए दुआओ यौमे अरफा, सबसे बेहतरीन दुआ अरफा के दिन की दुआ है। यानी जब भी हम दुआ करें अल्लाह तो राजी और खुश होता है, हमारी मुरादें पूरी करता है, लेकिन खुसूसन अरफा के दिन की दुआ को अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत ही ज्यादा पसंद करता है। लिहाजा उस दिन भी हमें ज्यादा से ज्यादा दुआएं करते रहनी चाहिए। अब ये जो हदीसें आप हजरात के सामने बयान की गई, तो बाज़ उलमा किराम ये कहते हैं कि जब मकामे अरफात में हाजी लोग इकट्ठा होते हैं, वकूफ करते हैं अरफात के मैदान में, उस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उन बंदों के बारे में फरिश्तों से फख्र करता है और अल्लाह कहता है कि ये जो पूरी दुनिया से हमारे बंदे और बंदियां यहाँ इकट्ठा हुई हैं, आखिर क्यों यहाँ आई है, उनका इरादा क्या है। लिहाजा उस दिन की फजीलत है, इसी वजह से उस दिन रोजा रखने का हुक्म दिया गया और उसकी भी फजीलत बयान की गई है। जबकि दूसरे उलमा इकराम कहते हैं कि यहाँ पे वकूफ अरफात के खुसूसियत बयान नहीं की गई है, बल्कि यौमे अरफा कहा गया है। तो सवाल यह होता है कि यौमे अरफा किस दिन को कहा गया है? अरफात में हाजियों के इकट्ठा होने की वजह से उसका नाम अरफा रखा गया है, या तो 9 जिलहिज्जा का नाम अरफा है। तो जो लोग ये कहा करते हैं, यहां मैं एक चीज की और वजाहत कर दूं कि जो रुयत वहदा के कायल हैं, जो अपना रोजा, ईद, बकरीद सब सऊदी अरब के चांद के हिसाब से ईद भी मनाते हैं, रोजा भी रख रहे हैं, बकरीद भी मनाते हैं, उसके लिए तो कोई मसला नहीं है। मसला यहाँ उन लोगों का है जो अपने अपने इलाके के रुयत के एतबार से रोजा, ईद और बकरीद कर रहे हैं। इन लोगों में इख्तलाफ हो रहा है। बाज़ उलमा कहते हैं कि वहां के एतबार से हम अरफा का रोजा रखेंगे, बाज़ उलमा इकराम कहते हैं यहाँ के एतबार से रखेंगे। जो कहते हैं कि वहां के एतबार से रखेंगे वो यही इस्तेमाल करते हैं कि वकूफ अरफात की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से मुबाहात करता है और उनके करीब होता है, लिहाजा उस दिन की इस वजह से फजीलत है। जबकि दूसरे उलमा इकराम ये कहते हैं कि 9 जिलहिज्जा की फजीलत है। और जब हम हर जगह पे रमजान में हो, ईद में हो, बकरीद में हो, हर एक में अपने रुयत का एतबार करते हैं, तो इसको भी रोजे के ताल्लुक से भी अपने रुयत का एतबार करेंगे। अब सवाल यह पैदा होता है कि दलील इस चीज की क्या है कि 9 जिलहिज्जा को ही यौम अरफा कहा जाता है।
تو اس کے تعلق سے علماء کرام دلیل پیش کرتے ہیں۔ پہلی دلیل اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الفجر سورہ نمبر 89 کی آیت نمبر 1 تا 3 کے اندر بیان کیا ہے۔ اللہ نے فجر اور 10 راتوں کی قسم کھائی اور والشفع والوتر، شفع اور وتر کی قسم کھائی۔ شفع یعنی جوڑ اور وتر یعنی بے جوڑ، اس کی قسم کھائی، اوڈ نمبر کی قسم کھائی۔ اور مستدرک حاکم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 7517، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہا ہے والوتر یوم عرفہ والشفع یوم النحر، کہ وتر سے مراد یوم عرفہ ہے اور شفع سے مراد یوم النحر ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ وضاحت کر دی کہ اللہ نے جو وتر کی قسم کھائی، بے جوڑ کی قسم کھائی، تو اس سے مراد یوم عرفہ ہے۔ اگر ہم سعودی عرب کے حساب سے روزہ رکھیں گے تو یہاں بے جوڑ نہیں بلکہ 8 ہو رہا ہے، جوڑ ہو جا رہا ہے، شفع ہو رہا ہے، تو یہ قرآن کے خلاف ہے۔ اسی طریقے سے ترمذی شریف حدیث نمبر 773 ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوم عرفہ و یوم النحر و ایام التشریق عیدنا اہل الاسلام، یوم عرفہ، یوم النحر اور ایام تشریق یہ اہل اسلام کے عید کا دن ہے۔ تو یہاں پہ تاریخ بیان کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ یہ لگاتار ہے، پئی در پئی ہے۔ 9 ذی الحجہ کو یوم عرفہ کہا گیا ہے، 10 ذی الحجہ کو یوم النحر کہا گیا ہے، اور ایام تشریق اس کے بعد والے 3 دن کو کہا گیا ہے، اور احناف کے نزدیک 2 دن کو کہا گیا ہے۔ تو یوم النحر اور ایام تشریق کے بارے میں ہر ایک کا یہ کہنا ہے کہ یوم النحر 10 ذی الحجہ ہے اور ایام تشریق اس کے بعد کے 2 یا 3 دن ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ پھر یوم عرفہ کو الگ الگ کیوں کر دیا؟ سعودی عرب کا یوم عرفہ الگ اور پھر دوسرے جگہوں کا یوم عرفہ الگ۔ اسی طریقے سے یہ بھی جواب دیا گیا ہے کہ جب سائنس سے ٹیکنالوجی نہیں آیا تھا، اس زمانے کے لوگ کس طریقے سے عمل کر رہے تھے، اپنے رویت کے اعتبار سے یا تو وہاں کے رویت کے اعتبار سے۔ ٹیکنالوجی آنے کی وجہ سے اسلام کا حکم نہیں بدلتا ہے۔ اگر سائنس سے ٹیکنالوجی آ گیا، پہلے تو یہاں کے حساب سے سارے لوگ کیا کہتے ہیں کہ سارے کام کرتے تھے، آج سعودی عرب کے اعتبار سے کریں گے۔ کیا اسلام آج مکمل ہو رہا ہے سائنس سے ٹیکنالوجی کی وجہ سے؟ کیا اللہ رب العالمین نے یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ایک ایسا کام کرنے کا حکم دیا اور ایسی چیز کی فضیلت بیان کی جس پر عمل کرنا 1300 سال تک لوگوں کے اوپر کیا ہے دشوار رہے اور صحیح طریقے سے وہ عمل ہی نہ کر سکے؟ اللہ نے تو اسلام کو اسی وقت مکمل کر دیا تھا۔ اسی طریقے سے یہ بھی اشکالات بیان کیے جاتے ہیں کہ بہت سارے ایسے بھی جگہ ہیں جہاں سعودی عرب سے پہلے چاند نظر آتا ہے، سعودی عرب سے پہلے چاند نظر آ جاتا ہے، اور اس کی دلیل خود مسلم شریف اور اس کے علاوہ بہت ساری احادیث میں ہے۔ ابو قریب والی حدیث کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے میں ہے اور پھر ملک شام میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ نے ایک دن پہلے ہی دیکھ لیا تھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا کہ پھر وہاں کے لوگ عرفہ کا روزہ کب رکھیں؟ اگر وہ یہاں کے سعودی عرب کے حساب سے کر رہے ہیں تو وہاں تو قربانی کا دن ہے، یوم النحر ہے، اور یوم النحر کو روزہ کرنا منع ہے۔ بہرحال میں آپ حضرات کے سامنے دونوں طریقے سے دلائل پیش کر دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ایک حدیث ابن ماجہ کی روشنی میں بیان کی جاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں ایسے دین پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں جس دین کی رات بھی دن کی طریقے سے روشن ہے، یعنی دن کے اجالے میں ہم دور بھی کوئی چیز ہے تو جیسے صاف صاف دیکھ لیتے ہیں، جبکہ تھوڑی ہی دوری پہ اگر رات میں کوئی چیز نظر آئے تو ہم کو سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ کبھی کوئی آدمی کھڑا ہے تو ہم کو ایسا لگتا ہے کہ شاید کوئی جھاڑ ہو، اگر کوئی جھاڑ ہے تو ہم کو ایسا لگ سکتا ہے کوئی آدمی کھڑا ہو۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہاں کے اعتبار سے یہاں والے بھی عرفہ کا روزہ کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اس کی وضاحت نہیں کی ہوگی کہ اب تک مطلب کہ علماء کرام اور یہ سارے مسلمان اس طریقے سے اختلافات کے اندر پڑے ہوئے ہیں؟
تو بہرحال میرے بھائیوں آپ لوگوں کو علماء کرام میں سے جس کے دلیل مضبوط لگے اس کے مطابق عمل کیجئے. میں کوئی دروگا نہیں ہوں اور یا نہ کوئی میں اشارے ہوں کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ وہاں کے حساب سے رکھیں یا یہاں کے حساب سے رکھیں. ہمارا کام آپ کے سامنے دلیل بیان کرنے کا ہے.